मैं और जमाली ये इस वक्त कोक फेस्ट के कराची एडिशन पे हाजिरी लगाने आए हुए हैं। हम खाने खाएंगे, छड़ों को नहीं अंदर जाने दे रहे, लड़कियां साथ होनी जरूरी। तो हमने फ्री वाईफाई भी चेक किया, बच्चियों भी चेक की और साथ खाना पीना भी खाया। मौसीकी सुनने को मिल जाएगी तो उसमें कोई बुरी बात नहीं। एक वीडियो नहीं है मैंने ना देखी उम्र में। मैं इनका क्विज लूंगा अभी कि इनने सारी वीडियोस देखी हैं कि नहीं। यू आर इंस्पायरिंग फॉर मी। इनने कंफर्म कर लिया अपने आप को तारीफें करके। प्यार की मैं कदर जरूर करता हूं लेकिन अपने व्लॉग में अपनी तारीफें डालते हुए थोड़ा सा अजीब लगता है। तो कोक फेस्टिवल पे गेस्ट अपीयरेंस देना मेरा शादी से पहले आखिरी काम था, उसके बाद मैंने सारे कामों को ना कर दिया और अब मैं लाहौर जा रहा हूँ क्योंकि मेरी वालदा और मेरी बहन मेरे से थोड़े से नाराज़ हैं। मैंने शादी की तैयारियों में कोई मदद नहीं की, शादी की प्रेपरेशंस में मदद करने की कोशिश करूँगा। कोशिश मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं मर्द हूँ और आखिरकार ये काम औरतों खवातीन का होता है। वालदा की ये सोच है कि एक बड़ा सा इवेंट होना चाहिए, ढेर सारा खाना होना चाहिए और सारों को नजर आना चाहिए कि मेरा बेटा शादी कर। तो शामिल तो हम हैं ही लेकिन हमने पूरी कोशिश की है कि जितना बड़ा इवेंट वो करना चाह रही है उसको जितना छोटा हम कर सकें करें। बीवी ने भी फैसला किया है कि घर के अंदर कारपेट चेंज करने की ज़रूरत है क्योंकि पुराने कारपेटों के अंदर पता नहीं कितनी छुकलियों ने कितने अंडे दिए हुए हैं। मैंने कहा चेंज कर दो यार, चेंज कर दो। हम फाइलर हैं हाँ। तो वो हमें जो टैक्स डबल पड़ेगा ना, कमर्शियल हाँ। डाली हुई है ना हाँ। तो हमें टैक्स कम पड़ेगा। अथॉरिटी लेटर मुझे अभी ऑफिस से जाके प्रिंट करना पड़ेगा। मगर लेटर प्रिंट करने से पहले एक झलक आपको अपने आने वाले गाने की देना चाहूंगा, मैंने अपने दोस्त हमद के साथ बनाया। गीत सुनो सुनाती साथ ताने कराती ऐसी जिल्लत में हार नहीं सुनना। मुबारक हो नया तुम्हारा स्टूडियो, मुबारक हो। दिसंबर का महीना और शादियों का मौसम है और इस बार मेरे रिश्तों में भी बहार आ रही है तो इस सीजन ये मोरनी भी अपने आप को रंगों से सजाएगी और शायद नाचेगी भी। मूव्स थोड़ी फेल है। दूल्हा मियाँ के कपड़े, उनका नाप, उनकी सेटिंग वगैरह वगैरह लगती है। बड़ी देर से लाहौर की सर्दियों में वक्त नहीं गुजारा और बड़ी रोमांटिक होती हैं तो रोमांटिक मौसम में शादी अपनी करनी क्या ही बात है। 5 इवेंट्स हैं टोटल, एक मेहंदी है, एक बारात है, एक वलीमा है और 2 डिनर्स हैं जो खाला और मामू ने थ्रो किए हुए हैं। 4 इवेंट्स लाहौर में हैं और 1 इवेंट कराची में है। बीवी कराची की है, मैं लाहौर का हूँ। मैं भी कराची का ही हूँ लेकिन मेरा खानदान लाहौर का है। यह है नुस्खा, कोई तकरीबन 15-1 दिन का नुस्खा है। Okay, do you have a girlfriend? I do not. Do you want a girlfriend? I do. I think no, I'm a good boy. No. You're a good boy. Yeah. Your mom's gonna see this. When do I want to get married? In my early 30s probably. Not right now. I want to get stable and okay. Then get married. To stand on my own 2 feet and not rely on my dad's money. It fueled me at least to get my hustle game up. And to make the money, to grind, to make the money, to so that I can get married, you know. Thank you for being in the vlog. Pleasure is mine. अभी मैं जिनसे आपको मिलाया था ना, वो 3 दफा मैराथन जीते हैं। उनके साथ एक हादसा हुआ था, कार एक्सीडेंट हुआ था जिसकी वजह से वो 7 दिन कोमे में थे और गाड़ी तो बिल्कुल ही कुचली गई थी। मगर कोमे में से निकले और अब रिकवर कर गए हैं। तो किसी बुरी चीज़ से होने से पहले ही इंसान को अपनी ज़िंदगी को सेलिब्रेट कर लेना चाहिए। तो मैं इसीलिए लाहौर आया हूँ अभी अपनी ज़िंदगी सेलिब्रेट करने के लिए। इस जश्न की तैयारी में कपड़े इकट्ठे किए जा रहे हैं, मतलब कि ऐसी चीज़ें जो पूरा साल मुझे पहनने को नहीं मिलती अब मौका मिलेगा इनको पहनने का। मगर पहले फुल ईष्टी पीष्टी शीष्टम शेडअप करना है, आखिरकार ये ब्लॉग भी तो बनाना है और काम की लिस्ट बनानी भी लाजमी। सो फार मेरी लिस्ट पे 7 चीज़ें हैं, 6 चीज़ें हैं, 7वीं चीज़ मैंने अभी लिखी नहीं है लेकिन ये सारी मुकम्मल की जाएंगी। बस इन कामों के रास्ते में कोई और बकवास किस्म का काम ना अड़ जाए यार। क्या मसला है यार। चलो जी, पूरा का पूरा घर सजा हुआ है मेरी शादी के लिए। इकलौता बेटा हूँ, सबसे छोटा भी हूँ, यंगेस्ट भी हूँ फैमिली में। मेरी बहन बर्लिन से उठ के आ गई हैं, जर्मनी में रहती हैं। ये जो दावतनामे हैं शादी के, इनको भेजने के सिलसिले का किरदार मेरी बहन ने इख्तियार कर लिया। इसको भेजें वो ये कारा TCS और इस तरह के लिफाफे। हाँ जी, 10-15 उठा के लिया, 20 ले आना। ठीक है, सच में। ओ जी,
ਮੱਛਰ ਬੜੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕੁਆਟਰ ਵਿੱਚ ਤੇ ਉਹ ਡੈਂਗੀ ਨੇ ਚਾਪਾ ਕਹਿੰਦੇ ਤੈਨੂੰ ਕੰਨਾਂ ਚ ਆ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿਸੀ ਡੈਂਗੀ میرے پہ ہوتا نا تو یہ چیزیں جو ہیں نا یہ فیس بک انویٹیشن پہ جاتی ہیں لیکن یہ زیادہ تر لوگ جو ہیں فیس بک پہ ہیں بھی نہیں اولڈ اسکول ہیں یہ لوگ تو میرے ماموں ابھی آئے تھے وزٹ کرنے کے لیے اور انہوں نے کہا کہ یہ جوتے تمہارے لیے صحیح نہیں رہیں گے تمہیں جوتے خریدنے ہیں اب جوتے خریدنے جا رہا ہوں فریش شوز ویسے میں عموماً پہنتا نہیں ہوں نا تو اس لیے میں نے رکھے ہوئے نہیں ہیں جوتوں کے معاملے میں بڑا سیریس آدمی ہوں یورپین سائز 42 پہنتا ہوں اور 10 لاکھ روپے سے سستا جوتا مجھے تو پسند ہی نہیں آتا وہ تھوڑی لیزرڈس کے نو وہ نہیں تو کراکوڈائل بھی چلے گی یہ والا صحیح ہے کتنے کا ہے او تیری 70,000 میرا تو سوال یہ ہے کہ اگر مہنگا جوتا ہوگا تو جوتے چھپائی کے وقت زیادہ پیسے دینے پڑیں گے ہاں زینب ہاں تو میری طرف سے نیگوشیشن میری بہن نے کرنی ہے اور وہ وکیل ہیں جتنی مہنگی جوتی اتنی زیادہ ٹینشن جتنا مہنگا برانڈ اتنی زیادہ کلاس کوئی درمیانہ راستہ نکالنا پڑے گا ہمیں اور ٹائرز جب کہ میں نے سستی اور معیاری علی ایکسپریس سے منگا لی ہیں رشتے داروں کو تحفہ دینے سے تو نہیں روکا جا سکتا اور نہ مرد کو پچی چیک کرنے سے اور کچھ ایسے شادی کے تحفے ہیں جو تھوڑے ان ایکسپیکٹڈ ہوتے ہیں ریلیکس ریلیکس میری نہیں ہے ابے کی ہے فل ریویو کمنگ سون میں تو شاپنگ سے تنگ ہو گیا یار دو دن سے شاپنگ کر رہا ہوں شادیاں شادیوں کے بارے میں میرے کچھ خیالات ہیں تھوڑے لمبے خیالات ہیں اب آئے ہوئے ہی ہو تو سن لو آؤ دس از سو اسٹوپڈ خیر شادی کی جو بات کرنی تھی میں نے ایک ٹرینڈ نوٹ کیا کہ لوگ شادی کے بعد اپنا خیال رکھنا چھوڑ دیتے ہیں مطلب کہ لڑکی تو پسا لی تو اپنے آپ کو شیپ میں رکھنے کا کیا فائدہ تو پھر کیا ہوتا ہے لیزی ہو جاتے ہیں ایکسرسائز کرنا چھوڑ دیتے ہیں اور آہستہ آہستہ کافی برا حال ہو جاتا ہے ان کا تو اسی لیے میں نے نکاح کے بعد سے اپنے آپ کی فٹنس کا ٹریک تو رکھا ہے اور میرا تو اسٹیمنا انکریز ہوا ہے اینڈ آئی ایم دا فٹسٹ آئی ہیو ایور بین تو امید ہے کہ شادی کے بعد بھی اسی ٹرینڈ کو کنٹینیو کریں گے اور دوسرے ٹرینڈز میں نہیں گریں گے اور ایک اور بھی شادی کی بات کرنی تھی لیکن اس کے لیے ہم لوکیشن چینج کرتے ہیں ہاں تو ہمارے کلچر میں شادیاں ایک مہنگا نسخہ بن گئی ہیں مطلب کہ ایونٹس زیورات کپڑے دعوتیں اور میں نے تو یہاں تک یہ بھی سنا ہے کہ ڈیزائنرز اپنے زیادہ تر پیسے شادی سیزن میں ہی بناتے ہیں اور میں جو کہ روایتی آدمی نہیں ہوں اور جو نہ میری بیوی ہیں اللہ کا شکر ہے ہم نہیں چاہتے کہ ہماری شادی ایک دولت کے دکھاوے کا شوکیس ہو مگر والدین ایسے نہیں سوچتے اور ایک حد تک میں ان کا نقطہ نظر سمجھتا بھی ہوں کہ دو لوگوں کے درمیان ایک نئی زندگی کی شروعات ہے ان کو کہیں کوئی کمی نہ محسوس ہو اور ساتھ میں لڑکی والوں کو ایسے بھی نہ لگے کہ ہم ان کی بیٹی کا خیال نہیں رکھیں گے مگر یہ چیزیں بیچنے والے لوگ ان جذبات کو ایکسپلوائٹ کرتے ہیں اپنی چیزیں بیچنے کے لیے کہ ہم بھول جاتے ہیں کہ شادیاں مہنگے جوڑے بڑے ایونٹس ان چیزوں کے بارے میں نہیں ہوتی وہ دو لوگوں کے درمیان پیار کے جشن بنانے کے بارے میں ہوتی ہے خیر میں نے تو بہت شاپنگ کر لی بس ہو گئی اب میں اپنی پوری زندگی ایرج کے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں کیونکہ میں اس سے پیار کرتا ہوں چار دن رہ گئے ایونٹس میں اور سنا ہے کہ ایونٹ کے وقت کچھ گرومز دلہے پاگل ہو جاتے ہیں مجھے تو ابھی تک کچھ ایسا محسوس نہیں ہو رہا لیکن میرے لیے دعا کیجیے گا پھر ملتے ہیں مورو آؤٹ یار جی کے مجھے تیرا پتہ ہی نہیں تو نمبر بھی نہیں میرے پاس تیرا کوئی اب یہاں پہ میں تجھے کانٹیکٹ کر رہا ہوں پتہ نہیں تجھے ملتا ہے میسج کہ نہیں مگر میری شادی ہو رہی ہے اور میں نے تجھے انوائٹ کرنا تھا اور حیدر عباس مرزا کیا حال چال ہے یار میری شادی ہو رہی ہے تو میں تمہیں انوائٹ کرنا چاہ رہا تھا آئی کانٹ سیم ٹو گیٹ تھرو ٹو یو اور تو یہاں پہ میسج کر رہا ہوں فیس بک تو نہیں کہیں جاتی پلیز آئی ایم گیٹنگ میرڈ اینڈ یو آر کارڈلی انوائٹیڈ ٹو دیز ایونٹس راکے بھی آ رہا ہے سارے آ رہے ہیں گانے بجائیں گے کمیل آئی ڈونٹ نو اف یو آر ان ٹاؤن فار دیز ڈیٹس بٹ آئی ایم گیٹنگ میرڈ آئی لو ٹو سی یو تھینک یو برو آؤں گا تیری شادی پہ ہاں ڈن ہے میں حمد اور میں نے 22 دسمبر کو ہم لاہور آ رہے ہیں ولیمہ ہے نا وہ یار میں اٹینڈ نہیں کر پاؤں گا سر یہ سر شادی نہیں ہونی ہے سارے حرامی بوائز بلا لیے ہیں کچھ اور ہو جانا آخر میں میں بیلی ڈانس کروں گا تو پیسے پھینک رہا ہو سمو میں تمہیں بس ریمائنڈر دے رہا ہوں یہ ایونٹ کی ڈیٹس ہیں ہاں برو میں نے شاپنگ کر لی ہے تمہاری شادی کی تو اب تو مجھے پکا مطلب اب تو آنا ہی پڑے گا نا تو بس بتا رہا ہوں کہ میں آ رہا ہوں یہ Yeah.